किसने मरहब को मारा? सुना है दुश्मन फिर से हमारे खिलाफ साजिश कर रहे हैं। खैबर अरब का एक बहुत मजबूत और अहम इलाका था जो मदीना से तकरीबन 150 किलोमीटर के फासले पर मौजूद था। ये जमीन ज्यादातर यहूदी कबाइल का मरकज समझी जाती थी, जहां उनकी आबादी, तिजारत और मामूलात जिंदगी मजबूत बुनियादों पर कायम थी। खैबर अपनी बेपनाह दौलत, बुलंद और महफूज किले और जंगजू पहलवान और तजर्बाकार फौजी कुव्वत की वजह से पूरे अरब में मशहूर था। यहाँ के किले पत्थरों से मजबूत बनाए हुए थे, जिन्हें फतह करना आसान नहीं था, और इसीलिए खैबर को उस दौर का एक नाकाबिले शिकस्त किला समझा जाता था। ऊंची दीवारें, मजबूत दरवाजे और किले के गिर्द हिफाजती बंदोबस्त दुश्मन के लिए खौफ की अलामत थे। इसीलिए अरब में ये बात मशहूर थी कि जिसने खैबर जीत लिया उसने अरब जीत लिया। ये जुमला सिर्फ अल्फाज नहीं था, बल्कि खैबर की ताकत, उसके जंगजू कुव्वत और उसके ना गिरने वाले किलों का इजहार था। यहूदी सरदार मदीना के खिलाफ मुसलसल साजिशों में मसरूफ रहे थे। वो सिर्फ जुबानी मुखालिफत पर कायम नहीं रहते, बल्कि मुख्तलिफ कबाइल को भड़काकर इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ एक बड़ा लश्कर बनाने की कोशिश में थे। ग़ज़वे खंदक के मौके पर भी अक्सर यही सरदार अहम किरदार अदा कर चुके थे। उन्होंने कुरैश और दूसरी कबाइल को मदीना पर हमले के लिए तैयार किया। इस मुसलसल फितना अंगेजी ने मदीना के मुसलमानों के लिए सख्त खतरा पैदा कर दिया हुआ था। सुना है दुश्मन फिर से हमारे खिलाफ साजिश कर रहे हैं। यहूदियों ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किए गए मुआहिदात की वदा खिलाफी की और अपनी ज़बान और अमल दोनों से धोखा दिया। उन्होंने अमन और वफादारी के वादों को भुलाकर इस्लाम के खिलाफ खुलेआम दुश्मनी इख्तियार कर ली। आहिस्ता आहिस्ता ये दुश्मनी बढ़ती आग की तरह फैल गई, बल्कि जंग की सूरत में तब्दील हुई। मुख्तलिफ कबाइल से राब्ता किया गया, हथियार जमा किए जा रहे थे और मुसलमानों के खिलाफ पूरे अरब को भड़काने के मंसूबे बनने लगे। ये सिर्फ मुआहिदा तोड़ना नहीं, बल्कि मदीना की सलामती और इस्लाम के लिए सीधा खतरा था। या रसूल अल्लाह, हम आपका हुक्म का मुंताजिर हैं, आप बस हुक्म करें। अब इसे एक मामूली जंग नहीं कहा जा सकता था, बल्कि इस्लाम के मुस्तकबिल और मदीना की हिफाजत का फैसला बन चुकी थी। दुश्मनों अपनी हद क्रॉस कर चुके थे और खतरा दिन ब दिन बढ़ता नजर आ रहा था। इसीलिए 7 हिजरी में रसूल अल्लाह ने खैबर की तरफ सफर का इरादा फरमाया। ये फैसला बसीरत और उम्मत के अमन के लिए लिया जरूरी हो गया था। इस लश्कर में तकरीबन 1400 सहाबा शामिल थे, जो ईमान, सब्र और यकीन से भरपूर सरशार थे। उनके पास ज्यादा मिकदार में असलहा नहीं था, मगर अल्लाह पर कामिल भरोसा उनकी हिम्मत थी, और यही वो कुव्वत थी जो हर मजबूत किला को हिला देने के लिए काफी थी। इंशाअल्लाह हम कामयाब होंगे। इंशाअल्लाह, अल्लाह करे। मुसलमान सुबह के अंधेरे में फजर के वक्त खैबर की तरफ रवाना हुए। जब खैबर के लोगों ने अचानक लश्कर को देखा तो घबरा कर चीखने लगे, मोहम्मद आ गए, मोहम्मद आ गए। उनके चेहरों पर खौफ उतरना शुरू हुआ, क्योंकि वो जानते थे कि ये मुसलमान सिर्फ जंग के लिए नहीं आए, बल्कि अब जुल्म और साजिशों का हिसाब लेने आ रहे हैं। सबसे पहला किला मजबूत था, उसे गिरा दिया गया। किलों की दीवारों से यहूदी मुसलसल तीर बरसा रहे थे। हर तरफ पत्थर, तीर और डर का माहौल था, मगर मुसलमान सब्र और हिम्मत के साथ आगे बढ़ रहे थे। खैबर की जंग कई दिन तक लड़ी गई, मगर सारे किले अपनी मजबूती की वजह से फतह नहीं हो रहे थे। मुस्लिम फौज ने बहादुरी दिखाई, लेकिन दुश्मन के किले भी अपनी कुव्वत दिखाते रहे। एक दिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा को जमा किया और आपने फरमाया, कल मैं ये झंडा ऐसे शख्स को दूंगा जो अल्लाह और रसूल से मोहब्बत करता है।
اور اللہ اور رسول بھی اس سے محبت کرتے ہیں، اللہ اس کے ہاتھ پر خیبر فتح عطا فرمائے گا۔ یہ سن کر ہر صحابی کی تمنا تھی کہ یہ جھنڈا ان کے ہاتھ میں ہو۔ اگلے دن رسول اللہ نے حضرت علی علیہ السلام کو بلوایا، جبکہ ان کی آنکھوں میں شدید درد اور سوجن تھی۔ حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا، یا رسول اللہ، میری آنکھیں ٹھیک نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا لعاب دہان حضرت علی کی آنکھوں پر لگایا اور اللہ سے دعا کی۔ اسی لمحے حضرت علی علیہ السلام کی آنکھیں ٹھیک ہو گئیں، جیسے کبھی کوئی درد ہی نہ ہو۔ پھر رسول اللہ نے اسلام کا جھنڈا حضرت علی کو عطا فرمایا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے نام پر آگے بڑھو۔ حضرت علی علیہ السلام جھنڈا لے کر میدان جنگ میں تشریف لے گئے۔ یہودیوں کا مشہور پہلوان مرہب، جس کا نام اور قصے بہت مشہور تھے عرب میں، اپنی پوری طاقت اور غمنڈ کے ساتھ باہر نکل آیا۔ مرہب لوہے کی وردی پہنے ہوئے تھا اور زور سے اپنی شجاعت کے شعر پڑھنے لگا، اور مرہب نے حضرت علی علیہ السلام پر 3 دفعہ تلوار سے وار کیا، لیکن ناکام رہا۔ آخر حضرت علی علیہ السلام نے اپنی تلوار نیام سے نکالی اور ایک زبردست وار کیا، جو مرہب کے لوہے کی وردی سمیت سر کو چیر گیا اور 2 ٹکڑے ہو گئے، اور مرہب کے گرتے ہی خیبر کے قلعہ لرز گیا۔ یہودی دیکھ کر کانپنے لگے، گویا وہ ملک الموت کو دیکھ رہے ہوں، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ مرہب کو قتل کرنے والا عرب کی سرزمین پر کوئی پیدا ہوا ہی نہیں۔ کون ہے جس نے مرہب کو مارا؟ اور حضرت علی نے خیبر کا دروازہ، جو بہت بھاری تھا، کہا جاتا ہے کہ خیبر کا دروازہ 40 لوگ کھولتے اور بند کرتے تھے، حضرت علی شیر خدا نے اس دروازے کو اپنے ہاتھوں سے ایسے اٹھا کے اکھاڑ دیا جیسے ان کے سامنے کچھ بھی نہ ہو۔ یہیں سے فتح خیبر کا راستہ کھل گیا، اسی لیے حضرت علی علیہ السلام کو فاتح خیبر کہا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی مدد سے ایک کے بعد ایک قلعے گرنے لگ پڑے۔ جو قلعے کبھی ناقابل شکست ہوا کرتے، وہ مسلمانوں کے صبر، ہمت اور اللہ پر یقین کے آگے ٹک نہ پائے۔ یہودی سردار اپنی طاقت میں کمی دیکھ کر بھروسہ کھو چکے اور آخر میں مجبور ہو کر صلح کی درخواست پیش کر دی۔ انہیں سمجھ آ گیا تھا کہ اب مقابلہ ممکن نہیں رہا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خون خرابے سے بچنے کے لیے انصاف بھرا فیصلہ کیا۔ نہ انتقام لیا گیا، نہ بے وجہ سزا دی گئی، بلکہ امن کا رستہ اپنایا گیا۔ رسول اللہ نے یہودیوں کو خیبر میں رہنے کی اجازت دے دی، لیکن یہ شرط رکھی آپ نے کہ وہ فصل کا مقرر کیا گیا حصہ مسلمانوں کو دیں گے۔ اس طرح بنا مزید خون خرابے ہونے سے بچا لیا گیا اور خیبر کی زمین سے اسلام کو بہت فائدہ پہنچا، اور اسلام معاشی طور پر بھی بہت مضبوط ہوا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی دوران حضرت صفیہ سے نکاح بھی کر لیا۔ خیبر فتح ہونے کے بعد عرب پر یہ بات واضح ہو گئی کہ اسلام اب کمزور نہیں رہا، یہ ایک بڑی ریاست بن رہا ہے جس کی بنیاد صرف تلوار پر نہیں بلکہ ایمان اور اللہ کی مدد پر منحصر تھی۔ اس فتح کے بعد عرب کے دشمن قبیلے کھلے عام اسلام کے خلاف کھڑے نہ ہو سکیں۔ جو لوگ پہلے سازشیں کرنے میں ماہر تھے، اب سوچ سمجھ کر قدم بڑھاتے، کیونکہ اب انہیں یقین ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ کی مدد مسلمانوں کے ساتھ ہمیشہ رہے گی۔ اللہ تعالیٰ نے اس عظیم فتح کا ذکر قرآن مجید میں بھی فرمایا ہے تاکہ یہ فتح لوگ ہمیشہ یاد رکھیں۔ خیبر کے بعد مدینہ عرب میں ایک طاقتور ریاست بن چکا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر میں لوگوں سے انصاف کر کے دکھایا کہ طاقت ملنے کے بعد بھی انصاف کیا جا سکتا ہے۔ فتح خیبر صرف ایک جنگ نہیں بلکہ اسلام کی اخلاق اور عدل کی زندہ مثال بن گئی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر کریں تاکہ یہ سبق اوروں تک بھی پہنچے۔ اگر آپ چاہتے ہیں میں ایسے اور قرآنی واقعات سنیمیٹک سٹائل میں لاؤں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔
دعا: یا اللہ ہمیں انصاف کی قوت عطا فرما، ہمارے دل سیدھے رکھ اور ہمیں اپنے حوالے رکھ، آمین۔